अस्सलाम फॉलोअर्स, मैं हूं असगर चौधरी और आप देख रहे हैं डेली मुमताज़ डिजिटल। इस वक्त मेरे साथ वो अवामी नुमाइंदे मौजूद हैं जिनका नाम जमशेद दस्ती और ग्रास रूट लेवल से आए हैं। हमेशा इन्होंने लोअर मिडिल क्लास और मिडिल क्लास की बात की है। जब ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टिकट पर पहली दफ़ा 2008 में मुंतखब होकर आए थे, तो तब भी पार्लियामान के अंदर जहाँ पर मिडिल और लोअर मिडिल क्लास का इशू आता था तो ये पार्टी पॉलिसी को नहीं देखते थे बल्कि खुल के दबंग अंदाज में बोलते थे। पर जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आए, इनका अंदाज जो था वही रहा। और आजकल और इलेक्शनों में भी आप देखते हैं अक्सर और बेशतर जमशेद दस्ती खबरों की जीनत रहते हैं। पता चलता है कभी पुलिस छापा मार रही है, कभी क्या हो रहा है। आज अलामती बूकर ताली कैंप में ज़रा इनसे गुफ्तगू करते हैं और अपने उसी फॉर्मेट में। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जनाब? आप खैरियत से? ठीक है माशाल्लाह। इतना सब कुछ सहने के बावजूद ये हंसी मुस्कुराहट ये उसी तरीके से आपके चेहरे पर। गुजारिश है कि ज़ाती मफाद नहीं है। ज़ाती मफाद वाला शख्स जो है ना वो टूट भी जाता है, भाग भी जाता है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ज़मीर मुतमिन है, हमें अल्लाह पे यकीन है, भरोसा है कि हमारा सच का मिशन है। और सख्त रास्ते पे मुश्किलात भी होती हैं, अल्लाह उनकी मदद भी करता है। अल्लाह की मदद के बगैर कुछ भी नहीं होता। और हमें यकीन है कि हम इमरान खान के साथ आए हैं तो इमरान खान एक सच्चा है, हक का इमरान खान पाकिस्तान है। इमरान खान को तोड़ना पाकिस्तान को तोड़ना है। इसलिए इस मुल्क की इज़्ज़त के लिए, इस मुल्क के मजदूर के लिए, हारी के लिए, किसान के लिए, नौजवानों के लिए, इस मुल्क के आइन और कानून की बहाली के लिए हमारा तन मन धन जान भी हाजिर है। हमें इस चीज़ का कोई फिक्र नहीं है। अगर मुझे डर खौफ होता तो मैं इन जगीरदारों, नवाबों, सरदारों का मुकाबला न करता। इनका मुकाबला करना ऐसे था जैसे आग में कूदना है। तो जो बाकी आपको जो वक्त कबर जो रात कबर में वो बैर हो नहीं सकती, तो हमें कोई फिक्र नहीं होता। जब भी मुश्किल आती है अल्लाह ताला जो है ना हौसला भी देता है और चेहरा भी खुश होता है, दिल भी मुतमईन होता है कि हम आपके साथ खड़े हैं। वाहिद मतलब अगर पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस की हम बात करें तो जमशेद दस्ती हमें नजर आता है जो बिल्कुल अवामी स्टाइल में, आप कभी गधा गाड़ी के ऊपर बैठे होंगे, पब्लिक के पास जा रहे हैं, थड़े के ऊपर आप जाके बैठ गए, ट्रैक्टर के ऊपर आप चढ़ के बैठ गए। और जिस तरह आपने बात की है जागीरदारों और नवाबों को चैलेंज करना, इस मुल्क में कोई आसान तो नहीं है। भाई जी मैं आपको बड़ी खूबसूरत बात बताऊँ, मैंने 12 साल बकरियाँ चराई हैं। मैं एक चरावे का बेटा हूँ। मेरे वालिद बैलदार थे, मजदूर थे, मुझे फ़ख्र है। मैं खेतों में, रेगिस्तान में मैंने खिदमत की, मेहनत की और मैं नंगे पाँव कांटों में फिरने वाला हूँ। मैं कोई फूलों की सेज पे नहीं है, बल्कि मैं तवील जदोजहद करके इस माफिया के बारे के खिलाफ आया। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे में कोई तब्दीली नहीं है। होता है बंदा जब ऊपर आता है। मैंने 8 में इस्लामाबाद देखा, मेरे कभी बाप दादा ने इस्लामाबाद नहीं देखा। ठीक है, यहाँ भी आए तो मैंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है और यही दुआ की कि या अल्लाह मुझे इस्लामाबाद के शर से बचाना। और मुझे कौम की उम्मीदें हैं। मैं एक इंतहाई निचले दर्जे के तबके का बंदा हूँ। मैंने अपनी हैसियत को बरकरार रखा और मुझे रेड़ी गदा रेड़ी ये सारे काम मैंने मजदूरों की बढ़ावा नहीं। कोई ये नहीं है कि भी हम ऐसे को जैसे बनावटी लोग आते हैं जो अमली तौर पे हैं, जो सिर्फ इलेक्शन में निकलते हैं सैकड़ों के ऊपर। आपको पता है वो तो ड्रामा और हकीकत को तो फर्क है ना। ड्रामा तो चंद मिनट का होता है, चंद दिनों का होता है। तो आप देखें कि सालों से हम खड़े हैं और अल्लाह का फजल है कि मुझे खुशी है कि मैं एक मजदूर आके यहाँ बैठा हूँ और अपने मुल्क की बात कर रहा हूँ, अपने तबके की बात कर रहा हूँ। और मेरा यकीन ईमान है कि अल्लाह ताला इस मुल्क में बेहतरी लाएगा। इतने बड़े ऐवान में आप आए और 2008 से, क्या आप समझते हैं ये ऐवान जो है ये अवामी मसाइल का हल को निकाल सकता है? सच्ची बात है, इस्लामाबाद मेरा इस्लाम है ना पाकिस्तान है। इस ऐवान ने कौम को दो दर्द गम के अलावा कुछ भी नहीं दिया। ये ऐवान किसी किताबें हैं। अगर ये ऐवान आज़ाद होता तो आज ये कौम गुलाम ना होती, आज ये कौम जुल्म और तशद्दुद नाइंसाफ़ी का शिकार ना होती। इन्होंने कुछ नहीं किया। ये सच्ची बात है, कोई घर का शिकवा नहीं करता। मैं माशाल्लाह काम उम्र में 5 कौमी असम्बली के इलेक्शन जीता हूँ और यहाँ पे देखा है आके, सच बात है कुछ भी नजर नहीं है। यहाँ फैसले नहीं होते, फैसले बाहर होते हैं। यहाँ एक लगाया जाता है कि इनके मुँह पे कलक लगाई जाती है और यहाँ सिर्फ एक डिबेटेड क्लब टाइप है और यहाँ कुछ नहीं होता। तो मैं कहता हूँ आज मेरे मुल्क का किसान, हारी, मजदूर जलील रुस्वान होता, मुल्क बेहतरी की तरफ होता। बिल्कुल सही। 5वीं बार आप आए, आपने मियां नवाज शरीफ को भी यहाँ पर वज़ीर आज़म देखा, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को भी देखा, मतलब जरदारी साहब को भी देखा और इमरान खान साहब को भी देखा। क्या फ़र्क आपको नज़र आया उन दो की हुकूमतों में और इमरान खान साहब? देखो ये सच हक़ाइक़ है। हम पॉलिटिकल वर्कर हैं, मैंने सब लीडरों पर तनकीदें करते भी हैं, लोग हमारे ऊपर भी तनकीद करते हैं। सबसे जो बड़ी खूबसूरत बात है इमरान खान में वो करप्ट नहीं। ये पाकिस्तान की तारीख की बहुत बड़ी बात है कि जिसे अल्लाह ने बहुत कुछ दिया, वर्ल्ड कप जीता वो क्रिकेट का, उसने शौकत खान अस्पताल बड़ी लोगों की खिदमत की
اور بعد میں اللہ نے اس کو وزیر اعظم بنایا. ایک خوبی دیکھی ہے کہ عمران خان کرپٹ نہیں ہے اور اس کی پوری دل و جیت سے کوشش تھی کہ اس ملک میں بہتری لائے, اور اس کی سچائی کا یہی ثبوت ہے کہ 25 کروڑ عوام اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. اگر عمران خان میں یہ میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی تاریخ کا بلکہ دنیا کی تاریخ کا ایسا وزیر اعظم ہے کہ لیڈر ہے جس نے قوم کو متحد کیا اور قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے, تو یہ اس کی سچائی کا سفر ہے, اس کی دیانتداری کا سفر, جو کہ اس کے لیے بڑے چیلنج مسائل تھے. باقی میں گرینی کہ آج میں پیپلز پارٹی میں نہیں ہوں, یا گیلانی صاحب کو دیکھا, شہباز شریف کو دیکھا, نواز شریف کو دیکھا, ان میں تکبر دیکھا, مار دھاڑ دیکھی, کرپشن دیکھی اور ہر طرح کی بددیانتی دیکھی. تو خان صاحب میں ایک بہت بڑی خوبی ہے, اور میرا یقین ہے کہ اگر عمران خان کو انشاءاللہ اللہ موقع دے رہا ہے تو اور ایک پاورفل وزیر اعظم کی حیثیت سے وہ آ رہا ہے تو پاکستان بہت آگے جائے گا. میرا پورا یقین ایمان ہے, دل سے, میں خوشامد سے نہیں کہہ رہا, میں پورے اپنے ایمان سے کہہ, کیونکہ عمران خان مارے کھا کی قوم کے لیے, اور عمران خان کے ساتھ جو لوگ کھڑے ہیں جن کو ممی ڈیڈی برگر کہا جاتا تھا, مگر انہوں نے ثابت کیا کہ ہم نہ ممی ڈیڈی ہیں نہ برگر ہیں, بلکہ ہم ایک مضبوط برگر تو نکل گئے نا آپ سے. اور جو مافیاز تھے, ہاں جو تھے, جو برگر تھے یا جو چند مفاد پرست تھے, وہ نہیں کھڑے ہو گئے, بلکہ میں تو اس میں نہیں تھا, میں تو مشکل وقت میں عمران خان کے ساتھ. اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ خدا نے مجھے ثابت قدم رکھا, اور سب سے زیادہ چھاپے میرے اوپر پڑے, میرے فیملی, میرے خاندان کو ہر طرح کا آج کے دن تک جو ہے نا میرے ساتھ وہ ظلم اور زیادتی, ان کو شرم نہیں آ رہا, ان میں پوری کوشش کی, بار اللہ نے میری حفاظت کی, اور میرا یقین ایمان ہے کہ ہم ایک سچ کے ساتھ کھڑے ہو گئے, اور اس پہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کبھی حق والوں, سچ والوں کو رسوا نہیں کرتا. 9 مئی کے بعد بڑا مشکل تھا عمران خان کے ساتھ کھڑا ہونا, پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑا ہونا, اور بڑے بڑے لیڈر, بڑے بڑے قد والے لیڈر, بڑا اونچا بھی جن کا قد تھا, بڑی بڑی گاڑیوں والے, آگے پیچھے 3-3 4-4 لینڈ کروزر, وہ آئے, 10 سیکنڈ کی پریس کانفرنس کی اور سائڈ پر ہو گئے. جمشید دستی کے پاس یہ ہمت کہاں سے آئی کہ اس نے کہا نہیں میں خان کے ساتھ کھڑا ہوں؟ گزارش ہے, میرا اصغر بھی کوئی مفاد نہیں تھا. میں الحمدللہ آج بھی, آپ میرے بھائی ہو, میں اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں, میرا ذاتی گھر نہیں ہے, اور میرے پاس تنخواہ تھی, میرے پاس کوئی فنڈز تھے, میں نے بچوں, یتیم بچوں, مریضوں, اسٹوڈنٹس کے لیے, مزدوروں کے لیے فری بسیں چلائیں الحمدللہ, جس پہ سالانہ 12 کروڑ روپے بتتا ہے کرایہ کی قیمت میں, اور دیہاتوں سے وہ بچیاں ہیں جہاں میرے مقابلے میں ارب پتی خار نواب جگیردار وغیرہ, جن کے دروازے سے کتا بھی بھاگ کے گزرتا ہے کہ اسے ڈر ہے کہ میرے منہ میں کوئی روٹی ہے وہ چھین نہ لے. ان کو میں نے ایم شپ کو اپنے قدموں میں رکھا, سوچا بھی نہیں, تو کرنا دور کی بات ہے, میرے اوپر کوئی دھبا نہیں ہے, اور میرا جو کچھ تھا وہ عوام کے لیے ہم نے صرف کیا. بات یہ تھی کہ میں نے زرداری کو دیکھا, نواز گیلانی کو دیکھا, نواز شریف کو دیکھا, اللہ گواہ ہے کہ انہوں نے جتنی لوٹ مار اور کرپشن کی ہے, جو کچھ انہیں میرے ملک کو لوٹا ہے, میں نے آنکھوں سے دیکھا ہے. عمران خان کے ساتھ اس مشکل وقت میں ہے کہ عمران خان کے ساتھ جو گن تھا, کرپٹ تھے, جو مافیاز تھے, جو لٹیرے تھے, جو ابن الوقت تھے, وہ دفع ہو گئے. اور خان صاحب جب مخلص ہو کے اس نے آواز دی تو میں نے فرض سمجھا کہ میں کہ عمران خان کا ساتھ. اس وقت کتنے مقدمات جمشید دستی کے تقریباً 120-25 سینچری پوری کر چکے ہیں, زیادہ ہوگی, مطلب اپنے لیڈر آف اپوزیشن کو آپ نے کراس کر دیا. دیکھو جی بات ہے کہ میں تو دیکھو 2000 سے میں نے جب یہ شروعات کی, اور میں اس ٹائم ایک رسالہ بھی نکالتا تھا, ہم نے میرے اوپر FIR کا سلسلہ شروع ہوا, اور ہوتا ابھی میرے اوپر ہے جو ہے نا یہ 17 کو 18 کو غالباً جو ہے نا ایک FIR ہوئی ہے, میں نے کھڑا بے بنیاد FIR 780 پہ میرے گھر پہ حملہ ہوا ہے. تو یہ چیزیں چلیں. دیکھو جب آپ حق کے راستے پہ چلیں گے, آپ کو سولی پہ بھی لٹکایا جائے گا, حق والوں کو مارا بھی جاتا ہے. واقعہ کربلا کیا ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کیا ساتھ ہوا, 1 لاکھ کم و بیش 24,000 انبیاء کے ساتھ کیا ہوا, پھر صحابہ کے ساتھ کیا ہوا, اور اہل حق کے ساتھ جو ہوتے, اہل حق کبھی بھی نہیں ڈر. اگر ہاں میرے مفادات ہوتے, میرا ذاتی مشن ہوتا, میں ڈر جاتا. ایک دفعہ جیل کیا بندہ ڈر جاتا ہے, جیسے چمچو کو پکڑا ہے اور ایک بزنس ہوتا 10 منٹ کی پریس 2 منٹ کی پریس کانفرنس کی نس گئے. تو بات ہے کہ ہم اس لیے کہ ہمارا ذاتی مفاد نہیں ہے, اور میرا پورا ایمان یقین ہے کہ میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں. عمران خان حق ہے, ہم نے عمران خان کو دیکھا, چیک کیا, اور پھر اس کے ساتھ کھڑا. آج اس کا ثبوت ہے کہ نواز شریف کدھر سے بھی بدتر ہو کے بھاگا, سارے چیخے عمران خان ہے, نہ وہ اللہ نے اس کی حفاظت کی, نہ وہ بیمار ہوا, نہ وہ ملک سے بھاگا, وہ بلکہ ڈٹ کے کھڑا ہوا. اور اسے عمران خان کے ساتھ 25 کروڑ عوام بھی کھڑی, 25 کروڑ عوام کو یقین ہے کہ ہمیں عمران خان اس ملک کو دلدل سے, ظلم سے, زیادتی سے, ناانصافی سے, تشدد سے نکال سکتا ہے. اس لیے 25 کروڑ عوام عمران خان کے ساتھ کے جتنے ظلم اور زیادتیاں تحریک انصاف پہ ہوئی ہیں, میں کہتا ہوں تاریخ میں کسی پہ نہیں ہوئی. عورتوں کو ننگا کیا گیا, عورتوں کو مارا گیا, نوجوانوں کو قتل کیا گیا, ہر طرح کا تشدد ٹارچر سیلوں میں رکھا گیا, اغوا کیا گیا, ہر اتنی بڑی بربریت اور بغیرتی. میں کہتا ہوں اپنی ریاست ہمارے ادارے وہ نہیں کر سکتے جو کچھ اس کے ساتھ ہوا. PTI کہ میں سمجھتا ہوں ان قیادت کو سلام ہے, عمران خان کو سلام ہے, اور لوگوں کو سلام ہے, ان ماؤں بہنوں کو, نوجوانوں بزرگوں کو جو حق کے لیے, سچ کے لیے, اس ملک کی عزت کے لیے, بقا کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہو گئے, اور ان کو سلام ہے. آخری سوال کہ کیا میسج دیں گے
آپ اپنے جیسے نوجوانوں کو دیکھو جی، پارٹی کارکنوں کو اور 98% ہم جیسے لوگوں کو کیا میسج ظاہر ہے کہ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ مایوس نہ ہو، اللہ پہ توقع رکھو اور اللہ سے مانگو. جب مشکل آئے تو نماز پڑھو. نماز تو ویسے 5 فرض ہمارے اوپر فرض ہے، 5 وقتی نماز، اور قرآن پڑھیں، اللہ سے مدد مانگیں. خدا آسانیاں پیدا کرتا ہے. ہر کبھی بھی اہل حق جو ہے نا وہ رسوا نہیں ہو سکتا. کارکن ہے میرا پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو یہ پیغام ہے کہ آپ متحد ہو کے جو سچ کا، حق کا ساتھ دو، اس ملک کا ساتھ دو، قوم کا ساتھ دو اور اللہ پہ توقع رکھو. خدا بہتری لائے گا اور انشاءاللہ جب ہم سچائی کے راستے پہ چلیں گے اللہ ہمیں اچھے لیڈر دے گا، مخلص لیڈر لے گا اور ہم بہتری لائیں گے. بہت شکریہ جی. یہ تھے جمشید دستی، ایک عام لیڈر مگر ایک بڑے لیڈر. دوبارہ پھر ملاقات آپ کی کرائیں گے کسی اہم شخصیت سے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ. زبردست سر.